बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे की आजमाइश उसके दीन के हिसाब से होती है। अगर वो अपने दीन में पुख्ता और मजबूत हो तो उसकी आजमाइश भी ज़्यादा होती है, और अगर उसका ईमान कमज़ोर हो तो उसकी आजमाइश उसी हिसाब से कम होती है। बंदे पर मुसलसल आजमाइशें आती रहती हैं, हत्ता कि वो उसे ऐसा पाक कर देती हैं कि वो ज़मीन पर चल फिर रहा होता है और उसके ज़िम्मे कोई गुनाह नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई इंसान जिसके दिल में राई के दाने के बराबर ईमान है, आगे दोज़ख में दाखिल न होगा, और कोई इंसान जिसके दिल में राई के दाने के बराबर तकब्बुर है, जन्नत में दाखिल नहीं होगा। कुरान पढ़ा करो, क्योंकि वो क़यामत के दिन असहाबे कुरान हिफ्ज़ो क़राअत और अमल करने वालों का सिफारशी बनकर आएगा। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की हदायत दे और नेक अमल करने वाला बनाए। आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह तौबा की आयत नंबर 50 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तुम्हारा भला होता है तो इन्हें रंज होता है, और तुम पर कोई मुसीबत आती है तो ये मुंह फेर कर खुश खुश पलटते हैं और कहते जाते हैं कि अच्छा हुआ हमने पहले ही अपना मामला ठीक कर लिया था। आयत नंबर 51। इनसे कहो, हमें हरगिज कोई बुराई या भलाई नहीं पहुंचती मगर वो जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दी है। अल्लाह ही हमारा मौला है और अहले ईमान को उसी पर भरोसा करना चाहिए। इसकी तफसीर है, यहाँ दुनिया प्रस्त और खुदा प्रस्त की जहनीत के फ़र्क को वाज़ह किया गया है। दुनिया प्रस्त जो कुछ करता है अपने नफ्स की रज़ा के लिए करता है, और उसके नफ्स की खुशी बाज़ दुनियावी मकासद के हसूल पर मुनहसर होती है। ये मकासद उसे हासिल हो जाएं तो वो भूल जाता है, और हासिल ना हो तो उस पर मर्दनी छा जाती है। फिर इसका सहारा तमाम तर मादी इसबाब पर होता है। वो साजगार हो तो उसका दिल बढ़ने लगता है, और ना साजगार होते नजर आए तो उसकी हिम्मत टूट जाती है। बेखिलाफ इसके खुदा परस्त इंसान जो कुछ करता है अल्लाह की रज़ा के लिए करता है, और उसका काम में इसका भरोसा अपनी कुव्वत या मादी असबाब पर नहीं बल्कि अल्लाह की ज़ात पर होता है। राह हक में काम करते हुए इस पर मसाइब नाजिल हों या कामरानियों की बारिश हो, दोनों सूरतों में वो यही समझता है कि जो कुछ अल्लाह की मर्जी है वो पूरी हो रही है। मसाइब इसका दिल नहीं तोड़ सकते और कामयाबियां उसको उतराहट में मुब्तला नहीं कर सकती, क्योंकि अव्वल तो दोनों को वो अपने हक में खुदा की तरफ से समझता है, और उसे हर हाल में ये फिक्र होती है कि खुदा की डाली हुई इस आजमाइश से बखैरियत गुजर जाए। दूसरी, इसके पेश नज़र दुनियावी मकासद नहीं होते कि इनके लिहाज से वो अपनी कामयाबी या नाकामी का अंदाज़ा करे। उसके सामने तो रज़ाए इलाही का मकसद वहीद होता है, और उस मकसद से उसके करीब या दूर होने का पैमाना किसी दुनियावी कामयाबी का हसूल या अदम हसूल नहीं है, बल्कि सिर्फ ये अमर है कि राह खुदा में जान और माल की बाजी लगाने का जो फ़र्ज उस पर आयद होता था उसे उसने कहाँ तक अंजाम दिया। अगर ये फ़र्ज उसने अदा कर दिया हो तो ख्वाह दुनिया में उसकी बाजी बिल्कुल ही हार गई हो, लेकिन उसे पूरा भरोसा रहता है कि जिस खुदा के लिए उसने माल खपाया और जान दी है वो इसके अजर को ज़ाया करने वाला नहीं है। फिर दुनियावी असबाब से वो आस ही नहीं लगाता कि उनकी साजगार हालात में भी इसी अज़म व हिम्मत के साथ काम किए जाता है जिसका इजहार अहले दुनिया से सिर्फ साजगार हालात ही में हुआ करता है। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि इन दुनिया प्रस्त मुनाफिकीन से कह दो कि हमारा मामला तुम्हारे मामले से बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ है। तुम्हारी खुशी और रंज के कवानीन कुछ और हैं और हमारे कुछ और। तुम इत्मीनान और बेइत्मीनानी किसी और माखज़ से लेते हो और हम किसी और माखज़ से। आयत नंबर 52। इनसे कहो, तुम हमारे मामले में जिस चीज़ के मुंतज़िर हो वो उसके सिवा और क्या है कि दो भलाइयों में से एक भलाई है, और हम तुम्हारे मामले में जिस चीज़ के मुंतज़िर हैं वो ये है
کہ اللہ خود تم کو سزا دیتا ہے یا ہمارے ہاتھوں دلواتا ہے؟ اچھا، تو اب تم انتظار کرو اور ہم بھی تمہارے ساتھ منتظر ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، منافقین حسب عادت اس موقع پر بھی کفر و اسلام کی اس کشمکش میں حصہ لینے کی بجائے اپنی دانست میں کمال دانشمندی کے ساتھ دور بیٹھے ہوئے یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اس کشمکش کا انجام کیا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رسول فتح یاب ہو کر آتے ہیں یا رومیوں کے فوجی طاقت سے ٹکرا کر پاش پاش ہو جاتے ہیں؟ اس کا جواب انہیں یہ دیا گیا ہے کہ جن دو نتیجوں میں سے ایک کے ظہور کا تمہیں انتظار ہے، اہل ایمان کے لیے تو وہ دونوں ہی سراسر بھلائی ہیں۔ وہ اگر فتح یاب ہوں تو اس کا بھلائی ہونا تو ظاہر ہی ہے، لیکن اگر اپنے مقصد کی راہ میں جانیں لڑاتے ہوئے وہ سب کے سب پیوند خاک ہو جائیں، تب بھی دنیا کی نگاہ میں چاہے یہ انتہائی ناکامی ہو، مگر حقیقت میں یہ بھی ایک دوسری کامیابی ہے، اس لیے کہ مومن کی کامیابی اور ناکامی کا معیار یہ نہیں ہے کہ اس نے کوئی ملک فتح کیا یا نہیں کیا، یا کوئی حکومت قائم کر دی یا نہیں، بلکہ اس کا معیار یہ ہے کہ اس نے اپنے خدا کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے اپنے دل و دماغ اور جسم و جان کی ساری قوتیں لڑا دی یا نہیں۔ یہ کام اگر اس نے کر دیا تو در حقیقت وہ کامیاب ہے، خواہ دنیا کے اعتبار سے اس کی صحیح کا نتیجہ صفر ہی کیوں نہ ہو۔ آیت نمبر 53، ان سے کہو تم اپنے مال خواہ راضی خوشی خرچ کرو یا بکراہت، بہرحال وہ قبول نہ کیے جائیں گے کیونکہ تم فاسق لوگ ہو۔ اس کی تفسیر ہے، بعض منافق ایسے بھی تھے جو اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار تو نہیں تھے، مگر یہ بھی نہ چاہتے تھے کہ اس جہاد اور اس کی صحیح سے بالکل کنارہ کش رہ کر مسلمانوں کی نگاہ میں اپنی ساری وقت کھو دیں اور اپنے نفاق کو اعلانیہ ظاہر کر دیں۔ اس لیے وہ کہتے تھے کہ ہم جنگی خدمت کو انجام دینے سے تو اس وقت معذرت چاہتے ہیں، لیکن مال سے مدد کرنے کے لیے حاضر ہیں۔ آیت نمبر 54، ان کے دیے ہوئے مال قبول نہیں ہونے کی کوئی وجہ اس کے سوا نہیں ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے کفر کیا ہے۔ نماز کے لیے آتے ہیں تو کسمساتے ہوئے آتے ہیں، اور راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں تو بدل ناخواستہ خرچ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 55، ان کے مال و دولت اور ان کی کثرت اولاد کو دیکھ کر دھوکہ نہ کھاؤ، اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہی چیزوں کے ذریعے سے ان کو دنیا کی زندگی میں بھی مبتلا عذاب کرے اور یہ جان بھی دیں تو انکار حق ہی کی حالت میں دیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی اس مال و اولاد کی محبت میں گرفتار ہو کر جو منافقانہ رویہ انہوں نے اختیار کیا ہے، اس کی وجہ سے مسلم سوسائٹی میں یہ انتہائی ذلیل و خوار ہو کر رہیں گے، اور وہ ساری شان، ریاست اور عزت و ناموری اور مشیت، وہ چودراہٹ جو اب تک عربی سوسائٹی میں ان کو حاصل رہی ہے، نئے اسلامی نظام اجتماعی میں وہ خاک میں مل جائے گی۔ ادنی ادنی غلام اور غلام زادے اور معمولی کاشتکار اور چرواہے جنہوں نے اخلاص ایمانی کا ثبوت دیا ہے، اس نئے نظام میں باعزت ہوں گے، اور خاندانی چودھری اپنی دنیا پرستی کی بدولت بے عزت ہو کر رہ جائیں گے۔ اس کیفیت کا ایک دلچسپ نمونہ وہ واقعہ ہے جو ایک دفعہ حضرت عمر کی مجلس میں پیش آیا۔ قریش کے چند بڑے بڑے شیوخ جن میں سہیل بن عمرو اور حارث بن حشام جیسے لوگ بھی تھے، حضرت عمر اسے اپنے پاس بلا کر بٹھاتے اور ان شیوخ سے کہتے کہ اس کے لیے جگہ خالی کرو۔ تھوڑی دیر میں نوبت یہ آئی کہ یہ حضرات سرکتے سرکتے پائیں مجلس میں پہنچ گئے، جہاں نکل کر حارث بن حشام نے ساتھیوں سے کہا کہ تم لوگوں نے دیکھا آج ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوا؟ سہیل بن عمرو نے کہا، اس میں عمر کا کچھ قصور نہیں، قصور ہمارا ہے کہ جب ہمیں اس دین کی طرف دعوت دی گئی تو ہم نے منہ موڑا اور یہ لوگ اس کی طرف دوڑ کر آئے۔ پھر یہ دونوں صاحب دوبارہ حضرت عمر کے پاس حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ آج ہم نے آپ کا سلوک دیکھا اور ہم جانتے ہیں کہ یہ ہماری کوتاہیوں کا نتیجہ ہے، مگر اب اس کی تلافی کی بھی کوئی صورت ہے؟ حضرت عمر نے زبان سے کچھ جواب نہ دیا اور صرف سرحد روم
کی طرف اشارہ کر دیا۔ مطلب یہ تھا کہ اب میدان جہاد میں جان و مال کھپاؤ تو شاید وہ پوزیشن پھر حاصل ہو جائے جسے کھو چکے ہو۔ یعنی اس ذلت و رسوائی سے بڑھ کر مصیبت ان کے لیے یہ ہوگی کہ جن منافقانہ اوصاف کو یہ اپنے اندر پرورش کر رہے ہیں، ان کی بدولت انہیں مرتے دم تک صدق ایمان کی توفیق نصیب نہ ہوگی، اور اپنی دنیا خراب کر لینے کے بعد یہ اس حال میں دنیا سے رخصت ہوں گے کہ آخرت بھی خراب بلکہ خراب تر ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 56 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔